جو کچھ گزارشات میں نے کی ہیں اس میں غلطیاں ہوں اور یا میرا لہجہ تیز ہو گیا یا اصل میں دل دکھتا ہے جب نمازوں کے ساتھ اپنا یہ حال دیکھتا میرا کئی دن سے جی چاہ رہا تھا میں اکثر الحمدللہ مغرب سے عشاء تک مختلف مساجد میں جانا ہوتا ہے میرا جی چاہتا تھا کئی دن سے کہ میں یہاں بھی کبھی مغرب کے بعد ایک دن اتوار کا کیا بھی تھا لیکن اس دن نہیں ہو سکا تو آج میں نے جان بوجھ کر یونیورسٹی کے جانے کے بجائے میں نے کہا یہاں آج جمعہ پڑھا دوں اور اپنے دل کی جو بھڑاس ہے دل کا جو درد وہ آپ کے سامنے پیش کروں زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں کب کس کی کب موت آ جائے آپ لوگوں کے ساتھ میری زندگی کا بہت حصہ گزر گیا آپ کا زیادہ حق بنتا ہے اس لیے میرا لہجہ تیز ہو گیا یہاں کتنے نوجوان سینکڑوں کی تعداد میں اس بستی کے اندر اس مسجد سے منسلک لیکن مسجد میں نظر نہیں آتے اگر میں اور آپ ان کی فکر نہ کریں ماں باپ اپنے بچوں کو نمازی بنانے کی فکر نہ کریں تو آخر کون سی مخلوق آئے گی کس سے ہم پھر توقع رکھی گئی کہ وہ ہمارے بچوں کو اگر نمازی بنا دے امام الانبیاء حضرت محمد عربی علیہ السلام ہم سب پر ایک ذمہ داری چھوڑ کر گئے اپنی اولاد کے بارے میں کہ جب تمہارے بچے 7 سال کی عمر کو پہنچ جائیں ان کو نماز کی عادت ڈال دو اور 10 سال کی عمر پہ پہنچنے کے بعد اگر وہ نماز میں سستی کریں ان کو سزا دو پیغمبر کریم علیہ السلام دنیا میں رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے تھے لیکن کیا فرماتے ہیں کہ اگر 10 سال کی عمر میں آ کر نماز میں سستی کریں تو ان کو اس پر سزا دو اور یہاں 20 سال 30 سال با شادیاں ہو گئی بچے ہو گئے لیکن مسجد میں نظر نہیں آتے میری ماں باپ والد جو یہاں موجود ہیں ان سے بھی گزارش ہے اور بہت سارے ایسے ہمارے جوان ہمارے عزیز جو اس وقت مسجد میں تشریف فرما ہے جمعے کی وجہ سے لیکن 5 وقتہ نمازوں میں نہیں آ رہے ہیں اللہ کے لیے اپنی ذاتوں پر احسان کریں نمازوں کی پابندی کریں اللہ بہتر جانتا ہے کسی کے لیے کب بلاوا ہو اللہ تعالیٰ کا فرشتہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کسی کے بڑھاپے کسی کی جوانی اور کسی کی اہمیت کو نہیں دیکھتے اللہ کا حکم جب کسی کے لیے ہوتا ہے اس کو بلا لیتے ہیں ایک گزارش میں بار بار اکثر جگہ کیا کرتا ہوں یہاں بھی اور وہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ ہر سال کے بارے میں ہر چھوٹا بڑا جاننے والا پڑھنے والا ان پڑھ یہ سوچ کر رہے کہ شاید یہ سال میری زندگی کا کیا ہو آخری سال شاید یہ ہفتہ میری زندگی کا مہینہ آخری مہینہ ہو شاید یہ ہفتہ میری زندگی کا آخری ہفتہ ہو اور شاید یہ رات اور شاید یہ دن میری زندگی کا آخری دن اور شاید یہ رات میری زندگی کی آخری رات ہو اللہ مجھے بھی یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمانے آپ حضرات کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمانے